अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। और आज बड़ी धमाकेदार खबरें आपके साथ शेयर करनी है। जैसे कि आपको पता है, बैरिस्टर गौहर ने इल्ज़ाम आयद किया है कि उनके घर पे तशद्दुद किया है। पुलिस ने आकर उनकी मिसेस के साथ जो है बहुत बुरा सलूक किया है, स्पेशली उनके बच्चों को मारा है। उसकी फुटेजेस भी मैंने आपको दिखानी है। उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने एक्शन लिया है और सुप्रीम कोर्ट ने उसका जो नोटिस लिया है, IG इस्लामाबाद ने अपना क्या रद्द-ए-अमल दिया है, इन सब चीज़ों के ऊपर बात होगी। साथ ही साथ मैंने आपको बताना है कि शेख रशीद जो हैं वो इमरान खान की पूरी पार्टी से बमा इमरान खान नाराज हो गए हैं कि जिनकी खातिर उन्होंने चिल्ला काटा, उनके साथ क्या सलूक हुआ है वो भी मैंने आपको दिखाना है। साथ ही आपको बताना है कि तहरीके इंसाफ की एक बहुत बड़ी जालसाजी उनके अपने ही बंदे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो है वो सबको बेनकाब कर दिया है। और आने वाले दिनों में PTI जो है वो बहुत बुरे तरीके से फंसने वाली है। PTI ने जो जालसाजी के साथ टिकट्स जारी किए थे उसके ऊपर जो अख्तर डार हैं उन्होंने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। साथ ही आज मैंने आपको और भी बहुत सारी खबरें देनी है, तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। चलिए जनाब, सबसे पहली खबर जो मैं आपको दे दूं वो ये है कि बैरिस्टर गौहर जो है उनके घर पे हमला हुआ है। उनके मुताबिक उन्होंने ये कहा है कि उनके घर पे हमला हुआ है। उन्होंने अपने घर की एक फुटेज भी जारी की है जिसमें वो चल चल के दिखा रहे हैं। अच्छा, उनके दरवाजे नहीं टूटे हैं, जैसे आपको याद होगा कि उस्मान डार की वालदा ने तो कहा था कि उनके कपड़े भी फाड़े गए। उन्होंने कहा था कि जनाब उनके घर की सारी चीजें भी टूट गई। आपको याद होगा कि इब्रारुल हक ने कहा था कि उनकी मिसेस को अल्लाह माफी दे नंगा करके मारा गया और उनकी भी अल्लाह माफी दे इज्जत लूटी गई। और फिर आपको याद है कि जमशेद दस्ती ने भी सेम टू सेम यही इल्जाम लगाया था कि उनकी मिसेस के कपड़े फाड़े गए और उनका 10 माह का बच्चा चीख चीख कर पुकारता रहा कि मेरी माँ के साथ जुल्म ना करो। ये एक अलग डिबेट है कि 10 माह का बच्चा ये सब कुछ कह सकता है या नहीं कह सकता। और अभी ठीक 1-2 दिन पहले जो बैरिस्टर गौहर हैं वो पेश हुए थे सुप्रीम कोर्ट में और वहां पर उन्होंने जो हमारे जस्टिस हैं, चीफ जस्टिस हैं काजी फाइज ईसा, उनको उन्होंने कहा था कि हमारे लोगों को उठा कर ले जाते हैं, हमारे घरों पर छापे पड़ते हैं। जिस पे चीफ जस्टिस जो हैं उन्होंने कहा था कि कोई सबूत है आपके पास, आप कैसे इल्जामात लगा सकते हैं। उन्हीं को साबित करने के लिए ये मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि झूठा ड्रामा है जिसको रचाया गया है। और फिर उसके बाद जब ये फुटेज आती है तो उस फुटेज के ऊपर बहुत सारे सवालात उठते हैं, क्योंकि जो बैरिस्टर गौहर के बेटे हैं जो उस फुटेज के अंदर दिखाई देते हैं वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन लश पश जो बाबू टाइप के बच्चे हैं वो लग रहे होते हैं। और उनके घर वाले सब लोग बिल्कुल ठीक दिखाई दे रहे होते हैं। और बैरिस्टर गौहर भी ये कहते हैं कि उनकी मिसेस के साथ तशद्दुद हुआ है, उनकी मिसेस के साथ उनको बेईमाना तशद्दुद करके मारा गया है। तो मैं चाहती हूँ कि पहले जरा आप फुटेज देख लें, फिर मैं उसके ऊपर बताती हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या एक्शन लिया है और अब तक की क्या लेटेस्ट तफसीलात हैं। दिखा रहे आ जाएगा सारे ये उस पे मारे, इधर अंदर आओ, ये मारे, ये दिखाओ सर सामने ऊपर टॉप से सीधा इधर से एक मिनट इधर से कर ले, ये सारा दिखा ठीक, इधर से दिखा। बच्चों को जो रकोब की है, इस बच्चे को हथकड़ियां लगाई है, आपको हथकड़ियां लगाई ना अवली माता जो ब्याह फायास था हमारे जीव वालम भागी उसने बोली ये देखो देव वो मेरे बेटे को मारा है। इसकी माँ की मेरी मिसेस की मोबाइल भी ले गए, इसके मोबाइल भी ले गए, डॉक्यूमेंट भी सारे ले गए, सारा कुछ तोड़ा है। सर आपको करना पड़ेगा सर। यस, ये देखिए बीवी को मारा है। किसको? बीवी को। रियली? यस। गॉड। आओ चलते हैं, आप लोग रहो, ये देखो जरा। सर वी हैव टू डू अ प्रेस कॉन्फ्रेंस। ये देखिए, यू ओके? यस सर। आप लोग जाओ, मेरा मिसेस को मिल जी तो जनाब, आप लोगों ने फुटेज देखी है। अब मैं आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर, उनके घर छापे की इंस्पेक्टर जनरल यानी कि IG पुलिस इस्लामाबाद से फौरी तौर पे रिपोर्ट तलब कर ली है। और आपको नजर आ रहा होगा वीडियो शायद, जिसमें IG इस्लामाबाद जो हैं जब वो पेश हुए थे और उस वक्त भी बाहर जो सोशल मीडिया के लोग हैं उन्होंने माइक्स ले लेके उनसे पूछा कि हमें बताएं हमें बताएं। उन्होंने कहा कि पहले मैं अपना अंदर नैरेटिव देकर आऊंगा, उसके बाद मैं बाहर आकर बात करूंगा।
अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि वक्फे के बाद सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई इंट्रा पार्टी जो इंतखाबात केस की समाअत है उसका आगाज हुआ। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि हमने आईजी को भेजा था। उसके ऊपर जो वकील पीटीआई अली जफर हैं उन्होंने कहा ये तो अच्छी बात है। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि क्या आईजी इस्लामाबाद अदालत में मौजूद हैं। अली जफर ने बताया कि आईजी इस्लामाबाद आए थे, शायद बाहर गए हैं। उसके बाद चीफ जस्टिस जो है उन्होंने पूछा कि पुलिस इनके घर क्यों गई थी। उसके ऊपर जो है आईजी ने जवाब दिया कि पुलिस को इत्तला मिली थी कि इश्तिहारी मुल्जिमान जो हैं वो वहां पर उनके घर के अंदर मौजूद हैं, लेकिन जब इल्म हुआ कि घर बैरिस्टर गौहर का है तो पुलिस पार्टी वापस चली गई। यानी कि पुलिस के जो आईजी हैं उन्होंने अपना जो रद्द-ए-अमल दिया है सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने कहा कि हमें इत्तला मिली थी कि इस घर के अंदर जो हैं पीटीआई से ताल्लुक रखने वाले वो इश्तिहारी मुल्जिमान जो कि इस वक्त अंडरग्राउंड है। जैसे आपको पता है बहुत सारे लोग अंडरग्राउंड है, जैसे कि मुराद सईद हैं और भी बहुत सारे लोग हैं जो छुप के बैठे हुए हैं, जरताज गुल हैं और भी बहुत सारे लोग हैं। तो उन्होंने कहा कि हमने उस घर के अंदर छापा मारा, लेकिन जब हमें ये पता चला कि ये घर जो है बैरिस्टर गौहर का है तो हम फौरी तौर पे वहां से वापस चले गए। उसके बाद चीफ जस्टिस ने हुक्म दिया कि आप तहरीरी रिपोर्ट जो है वो दाखिल करें, ये संजीदा मामला है, आप बैरिस्टर गौहर के घर जो है वो खुद जाएं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने दौरान समाअत जो है चेयरमैन पीटीआई गौहर खान जो है उन्होंने अली जफर को दलाइल के दौरान रोका और बताया कि 4 डाले उनके घर पे आए थे और उनके भतीजे को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। कंप्यूटर और दस्तावेजात भी अपने साथ ले गई पुलिस। चीफ जस्टिस जो हैं उसके बाद उन्होंने एडिशनल अटॉर्नी जनरल को मुखातिब करके कहा कि अगर ऐसा हुआ है तो नहीं होना चाहिए, अभी मामले को आप तय करें। लेकिन इस फुटेज के ऊपर बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि इतना लेविश एरिया के अंदर घर हो जहां पर हर घर के बाहर जो है कैमरास लगे हों, सीसीटीवी फुटेजेस ना हो, ये कैसे पॉसिबल है। यानी कि अगर बैरिस्टर गौहर को ये लग रहा था कि पुलिस उनके घर के अंदर घुसी और उनकी मिसेस के साथ तशद्दुद हुआ और उनकी मिसेस के कपड़े फाड़े गए या जो भी बदतमीजी की गई और उनके बच्चों को भी मारा गया, तो ये कैसे पॉसिबल है कि उनके पास सीसीटीवी फुटेज ना हो। लेकिन बैरिस्टर गौहर जो है वो सूखी किस्म की, जैसे कहते हैं ना कि सिर्फ इल्जामात लगाना कि जी ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ जिस तरह वो बता रहे हैं। हाँ, ये जरूर हुआ कि पुलिस ने उनके घर पे छापा मारा और बाद में पुलिस जो है वो वापस चली गई। हाँ, ये भी सच है कि पुलिस ने वहां पर उनका डेटा इकट्ठा किया होगा, उनके मोबाइल फोन्स ले लिए होंगे तशखीस की गर्ज से, लेकिन ये नहीं है कि खुदा न खास्ता ये जो जितने भी पीटीआई से रिलेटेड लोग हैं ये अपनी खवातीन को पता नहीं बीच में क्यों ले आते हैं और फिर उनके बारे में क्यों ऐसी बात करते हैं कि उनको नंगा करके मारा गया। और साथ ही आपको एक ब्रेकिंग न्यूज दे दूं कि आने वाले दिनों में पीटीआई के लिए बहुत मुश्किलात आने वाली हैं, क्योंकि वो जालसाजी में पकड़े गए हैं और अब की बार तो उनके ऊपर जो है फौजदारी का मुकदमा भी बन सकता है। मैं आपको बता दूं कि पीटीआई नजरियाती जो है उन्होंने अब बहुत सारे इल्जामात आयद कर दिए हैं पीटीआई के ऊपर। उन्होंने कहा कि हमारे जाली टिकट्स जो हैं वो जमा कराए गए हैं और इलेक्शन कमीशन अब इनको पकड़े। ये सारा मामला क्या है इसके बारे में मैं आपको आगाह करती हूँ कि लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है चेयरमैन पीटीआई नजरियाती के अख्तर इकबाल डार ने। उन्होंने कहा कि पीटीआई के उम्मीदवारान जो हैं वो पीटीआई एन के टिकट लेकर आरओज के पास जा रहे थे। उन्होंने कहा कि मुझे बहुत हैरानी हुई कि कहां से ये पीटीआई एन के टिकट लेकर जा रहे हैं। मुझे पीटीआई एन का मतलब है नजरियाती यानी कि पार्टी। उसके बाद उन्होंने कहा कि जब मुझे हैरानी हुई कि ये टिकट्स लेकर कहां जा रहे हैं तो मुझे नहीं इल्म के पीटीआई के उम्मीदवारान ने पीटीआई एन के टिकट्स जो हैं वो कहां से लिए। जो असली टिकट्स थे वो भी उन्होंने दिखाए और जो दूसरे फेक टिकट्स हैं जो कि पीटीआई की तरफ से दिखाए जा रहे हैं वो भी उन्होंने दिखा दिए। उन्होंने कहा कि हम आरओज को तहरीक इंसाफ नजरियाती के उम्मीदवारान की फहरिस्त देंगे। 2018 में जो टिकट्स जारी किए गए थे वही टिकट्स आज जारी कर रहे हैं। अख्तर इकबाल ने मजीद ये भी कहा कि चंद सालों में महसूस किया है कि शफाफियत और सच्चाई पीटीआई में नहीं है। सही समत की तरफ जाने वालों के लिए पीटीआई एन बनाई है। तहरीक इंसाफ नजरियाती का अपना मंशूर और अपना प्रोग्राम है। जब तक सजा और जजा का निजाम लेकर नहीं बढ़ेंगे मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। और उसके अलावा मैं चाहती हूँ कि मजीद उनके कुछ क्लिप्स हैं जो मैं आपको सुनवाऊं कि जिसमें उन्होंने बताया है कि किस तरह से पीटीआई जो है वो जालसाजी के अंदर मुलव्विस है। हैव अ लुक। इमरान खान का ये कि नौजवान समझते हैं कि इमरान खान ईमानदार लीडर है। देखिए जी, ये बड़ी गलतफहमी है पूरी कौम की, स्पेशली ये नौजवान जो यूथी हैं उनकी गलतफहमी है कि खान साहब ईमानदार है। खान साहब फॉरेन फंडिंग केस देख लें, उनका फॉरेन फंडिंग केस जिसमें ये 7 साल से छुप रहे हैं। कभी उसकी डोमेन चैलेंज करते हैं, कभी स्क्रूटनी कमेटी को चैलेंज करते हैं, कभी उनके जो स्क्रूटनी कमेटी के रिपोर्ट्स हैं, कार्रवाई हैं, उनको पब्लिक ना करने की बातें करते हैं। तो ये छुपन छुपाई जो है
فارن فنڈنگ کیس میں یہ عرصہ دراز سے چلی آ رہی ہے. ہم نے اپنی انسلٹ برداشت کی, ہم نے اپنی تضحیک برداشت کی, لیکن جب تحریک انصاف کو ڈی ٹریک ہوتے ہوئے دیکھا, جب تحریک انصاف کو اپنے منشور سے ہٹتے ہوئے دیکھا, جب عمران خان صاحب کو تبدیلی کا نعرہ لگاتے ہوئے خود تبدیل ہوتے ہوئے دیکھا, پھر ہم نے کہا کہ ہم میدان عمل میں آئیں گے, فلیگ ریز کریں گے, اپنے ساتھیوں کو اکٹھا کریں گے, اور انشاءاللہ ہم کریا کوچا کوچا جائیں گے. ساتھ ہی اس وقت میں آپ کو جیل سے ایک بریکنگ نیوز دوں خان صاحب کے بارے میں کہ آپ کو پتا ہے کہ خان صاحب نے اب یہ فرما دیا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ کس کو ٹکٹ ملا ہے اور کس کو نہیں ملا, زبانی کلامی میں کیسے فیصلہ کر سکتا ہوں. یہ عمران خان نے جیل سے جو ہے اپنے وکلا کے تھرو بات کی ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ کافی دنوں سے بیرسٹر گوہر کے اوپر کافی انگلیاں اٹھ رہی تھیں, کیونکہ بیرسٹر گوہر کے بارے میں یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ انہوں نے 4-4 کروڑ روپے کے اندر ٹکٹس جو ہیں وہ بیچے ہیں. اور اس کے اوپر جو الزامات ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ شیر افضل مروت نے بھی لگائے ہیں, انہوں نے بھی پہلے یہ بات کر دی ہے. اس کے علاوہ آپ نے آڈیو سنا ہوگا مراد سعید کا ایک آڈیو آیا تھا جس میں انہوں نے بہت زیادہ گلہ کیا تھا کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے اور ان لوگوں کو ٹکٹس کیوں دیے جا رہے ہیں جن کے بارے میں ہم نے کہا تھا کہ ٹکٹ نہیں دینے. بلکہ مراد سعید نے تو یہاں تک کہا تھا کہ میں نے تو ایک لسٹ دی تھی, اس لسٹ کے لوگوں کو ٹکٹس کیوں نہیں دیے جا رہے. اور اب فائنلی عمران خان نے بھی یہ بات کر دی ہے. اور ساتھ ہی میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان کے اوپر ایک اور بڑا الزام آ رہا تھا کہ دی اکانومسٹ کے اندر عمران خان نے جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ساری باتوں کا آرٹیکل جو چھپا ہے اس کے اوپر بہت ساری باتیں ہو رہی تھی کہ عمران خان جیل سے کیسے آرٹیکل لکھ سکتے ہیں. اور پھر اس کے بعد پولیس نے اپنا بیان دیا تھا جس میں پولیس نے کہا تھا کہ اگر کوئی بھی عمران خان کو ملنے کے لیے جیل میں جاتا ہے تو پراپر طریقے سے اس کی چیکنگ ہوتی ہے, کوئی پین پیپر اپنے ساتھ لے جا نہیں سکتا, کوئی لکھی ہوئی چیز اپنے ساتھ باہر لا نہیں سکتا. تو ایسے میں عمران خان نے اب دی اکانومسٹ جو کالم لکھوایا ہے اس کے اوپر انہوں نے باقاعدہ طور پہ اپنی وضاحت جاری کی ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ میں نے اپنے وکلا کو ڈکٹیٹ کیا تھا, میں جیل سے وکلا کو اپنا کالم بتاتا تھا اور وکلا باہر جا کے وہ کالم جو ہے وہ لکھواتے تھے. سبحان اللہ, کیا ہے کمال. یہ تو کنفیشن نوٹ آ گیا نا عمران خان کا. اور وہ اسٹیبلشمنٹ جس کے بارے میں بیرسٹر گوہر نے بڑی مشکل سے یہ بیانیہ بنایا تھا کہ ہمارا کسی ادارے کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے اور اب ہم ایسا نہیں کریں گے, عمران خان نے اس کے اوپر پانی پھیر دیا. یہیں پر میں آپ کو شیخ رشید صاحب کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں. جو کہتے ہیں نا وہ ہتھکڑی میرا زیور ہے جی, جیل میرا سسرال ہے, وہ اب گلا شکوا کرتے دکھائی دے رہے ہیں. اور وہ کس سے گلا شکوا کر رہے ہیں؟ وہ عمران خان سے گلا کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جن کی خاطر, جن کے لیے دوستی نبھانے کے لیے میں نے جیلیں کاٹی, میں نے چلا کاٹا اور انہوں نے ہی میرے ساتھ یہ سلوک کیا ہے. کیا فرما رہے ہیں شیخ رشید صاحب؟ ہیو اے لک. میں نے اپنی زندگی میں جتنی تکلیفیں اٹھائی موجودہ 6-7 مہینے میں, اس سے بڑی تکلیفوں کا میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں نے ایسے علاقوں میں 40-40 دن کا چلا کاٹا, جیل کاٹی اور ایسی غاروں میں رہا تاکہ ایک شخص کے خلاف میں بیان جاری کروں, اس کی فیملی کے خلاف, اس کی بیگم کے خلاف بیان جاری کروں اور 164 کا بیان دوں. میرے گھر ٹوٹ گئے, میری بہنوں کے ساتھ, میرے بھتیجوں کے ساتھ, میرے خاندان کے ہر فرد کے ساتھ زیادتی ہوئی, لیکن میں نسلی تھا, اصلی تھا. میری خون کی رگوں میں میرے خون پہ شک نہیں تھا. میں قائم رہا اور ڈٹا رہا اور آج بھی ڈٹا ہوں. لیکن مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ جو شخص 17 مرتبہ وزیر رہا اس کو بعض لوگوں نے ٹکٹ کے قابل نہیں سمجھا اور اس کے مقابلے میں امیدوار دیا, اور ایسے لوگوں کو دیا جو رات کی فلائٹ سے لندن اور امریکہ سے آئے. اس کے ساتھ ہی میں آپ کو خبر دیتی جاؤں کہ تحریک انصاف اس وقت اتنی بوکھلائی ہوئی ہے کہ انہیں سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کس کو ٹکٹ دے رہے ہیں, کس کو ٹکٹ نہیں دے رہے ہیں. اور یہ سارا الزام جو ہے یہ پارٹی کے جو چیئرمین ہیں یعنی بیرسٹر گوہر ان کے اوپر آ رہا ہے. اب تحریک انصاف سے ایک بڑا بلنڈر یہ ہوا ہے کہ تحریک انصاف نے PP3 اٹک سے پارٹی کے جو منحرف رہنما تھے اعجاز حسین بخاری ان کو ٹکٹ جاری کر دیا ہے. اعجاز حسین بخاری نے آج سے 5 ماہ پہلے اپنی رہائش گاہ پہ اپنے بھتیجے خاور بخاری کے ساتھ ایک پریس کانفرنس کی تھی. 9 مئی کا جب واقعہ ہوا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ میں PTI کو چھوڑنے کا اعلان کرتا ہوں اور ہم ایسے بندے کے ساتھ نہیں چل سکتے جس نے ریاست کے خلاف اتنا بدترین پروپیگنڈا کیا ہے. اس کے باوجود PTI نے ان کو ٹکٹ جاری کیا. کیا کہا تھا انہوں نے, ذرا سن لیجئے. میرے ساتھ بیٹھے ہیں, ہم دونوں کا بہت کلیئر الفاظوں میں PTI سے لا تعلقی کا اعلان ہو رہا ہے. ہم نہیں چل سکتے مزید ان کے ساتھ دوبارہ. یہ بہت مشکل
ہمارے لیے ہے کہ ہم لوگ اتنی محنت کر کے ہم جب جس مقام پہ پہنچے ہیں اور اس مقام پہ ہمیں اتنا جب یہ ایک ساری کنکلوژن نظر آ رہی ہے, ایک افسردہ نظر آ رہی ہے کہ ملک میں ٹوٹل فساد پھیلایا گیا ہے, وہ نہیں, وہ ناقابل برداشت ہے. لہٰذا ہم لوگوں نے آج سے یہی اعلان کیا ہے کہ میں سید خواجہ بخاری ایز اے فوکل پرسن پی ٹی آئی اور میرے چچا اعجاز حسین بخاری صاحب جو سابق ایم پی اے رہ چکے ہیں یہاں پہ, ہم دونوں پی ٹی آئی سے لا تعلقی کا اعلان کر رہے ہیں. بہت مہربانی, بہت شکریہ. دوسری طرف کچھ خبریں آ رہی ہیں بشرا بی بی کی طرف سے, تو وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ تحریک انصاف نے اپنا پلان سی یعنی پلان اے بی اور ان کا پلان سی بھی اب سامنے آ گیا ہے. پلان سی کے اکارڈنگلی بشرا بی بی نے بیرسٹر گوہر کو الیکشن سے بائیکاٹ کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے. کسی بھی وقت جو ہے وہ بائیکاٹ اور کی جو پریس کانفرنس ہے وہ سامنے آ سکتی ہے. شاید اسی لیے بیرسٹر گوہر نے کہا کہ جناب ان کے گھر پہ چھاپا پڑا ہے اور ان کی بیوی کے ساتھ یہ ہوا ہے تاکہ ان کو آسانی ہو یہ کہنے کے لیے کہ جناب ہم تو اس کا بائیکاٹ کرنے جا رہے ہیں. تحریک انصاف کے امیدوار جو ہیں وہ اپنے اپنے شہروں میں پریس کلب کے سامنے مظاہروں کے لیے اکٹھے ہونا شروع ہو گئے ہیں. سننے میں اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے 24 گھنٹے جو ہیں وہ کیا رخ لیتے ہیں. اس وقت جو لوگ پی ٹی آئی کے اوپر ترس کھا رہے ہیں یا جن کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, انہیں میں محسن بیگ کا وہ کلپ یاد کروانا چاہتی ہوں جس وقت محسن بیگ جو کہ عمران خان کے محسن تھے, ان کے دوست تھے, ان کو عمران خان نے پکڑوا دیا تھا, جہانگیر ترین کو پکڑوا دیا تھا, علیم خان کو جیل کروا دی تھی, کسی کو مونچھوں سے گھسیٹ رہے تھے تو کسی کو جیلوں کے اندر ڈال رہے تھے اور کسی کا اے سی اتروا رہے تھے. یہ سب کچھ عمران خان اس وقت کر رہے تھے. اس وقت محسن خان نے کہا تھا عمران خان ختم شد. کیا کہا تھا ذرا ماضی کے دریچوں سے یہ بھی دیکھیے. پیغام یہی ہے کہ اس کے ذلت کے دن آنے والے ہیں. اور میں نے جہاں جس حوالات میں میں ہوں اس میں یہ غلیظ آدمی پی ایم ہو. ایک اور بڑی مزیدار بات ہے, جسٹس مسرت ہلالی جو ہیں انہوں نے بڑی زبردست قسم کی بات کی اور ماسٹر سٹروک ان کا یہ تھا کہ انہوں نے پی ٹی آئی کو کہا کہ آپ دوسروں سے تو بہت رسیدیں مانگتے ہیں لیکن ذرا ہمیں بھی تو وہ رسیدیں دکھائیے. اور آج کی جو پورے دن کی کاروائی تھی اس میں رسیدیں ہوتی رہیں, لیکن انفارچونیٹلی جو خان صاحب کے وکلا ہیں انہوں نے ان کو مروا دیا. ان کے پاس ایک بھی ثبوت نہیں تھا. اور جسٹس مسرت ہلالی جو ہیں ان کے حوالے سے بڑی اس وقت سوشل میڈیا پہ دھوم مچی ہوئی ہے کہ کیا کمال کی انہوں نے بات پوچھی. یہ جو دوسروں سے ثبوت مانگتے تھے, دوسروں سے کہتے تھے رسیدیں دکھاؤ اور کرپشن کے ثبوت اور یہ ساری چیزیں اور 200 ارب لے کر آئے گی, انہوں نے صحیح کہا کہ دوسروں سے تو رسیدیں مانگتے ہو ذرا اپنی بھی دکھاؤ, اور اپنے پاس سے ایک بھی رسید نہیں نکلی. ایک اور خوشخبری کے بارے میں بات بتا دوں کہ کہا جا رہا ہے کہ مبینہ طور پہ ہو سکتا ہے کہ جنوری کی 10 تک جو ہے وہ اعلان آ جائے پیٹرولیم کی طرف سے کہ 10 روپے فی لیٹر جو ہے وہ اس کی قیمت جو ہے وہ کم کر دی جائے, جو کہ ایک بہت ہی خوشائن بات ہے. اگر پیٹرول 10 روپے اور کم ہو جاتا ہے تو بہت اچھی بات ہے, لیکن مجھے ابھی تک وہ 76 روپے لیٹر والا پیٹرول جو ہے وہی یاد آ رہا ہے. اور جاتے جاتے آپ کو آخری خبروں میں یہ خبر بھی بتا دوں کہ صدیق جان للی جو ہیں ان کی جان کے اوپر بہت زیادہ بن پڑی ہے اور بن گئی ہے کہ انہوں نے سرف تک کھا لیا ہے. وہ پہلے بھی 2-4 مرتبہ سرف کھا چکے ہیں لیکن وہ سرف سے اتنے امیون ہو چکے ہیں کہ اب سرف بھی ان کے اوپر اثر نہیں کرتا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ پی ٹی آئی کی ایک کارکن ہے جن کا نام ہے جی نورین. آپ کو پتا ہے کہ پچھلے دنوں میں ان کا ایک ٹاپ ٹرینڈ بنا رہا ٹویٹر کے اوپر کہ نورین رو رہی ہے. وہ نورین جو ہے وہ فائنلی پہنچ گئی ہیں جی سپریم کورٹ, اور وہاں جا کر انہوں نے صدیق جان للی سمیت پوری پی ٹی آئی کا کچا چٹا کھول دیا اور انہوں نے ان کا کچھ نہیں چھوڑا. انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے بیرسٹر گوہر کو الیکٹ کروایا گیا اور کس طرح سے جو ہے ہم لوگوں کو الیکشن لڑنے کے لیے کوئی موقع ہی نہیں ملا. اور انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے وہ نظریاتی انسائکلوپیڈیا تھیں پارٹی کی اور کس طرح سے ان کو جو ہے وہ پنجابی میں کہتے ہیں ٹھڈ کرا دیا گیا. کیا کہا انہوں نے, ہیو اے لک. اب بھی آپ الیکشن لڑنا چاہ رہی تھیں؟ کہ پارٹی الیکشن میں کنٹیسٹ کرنا چاہ رہی تھی کیونکہ مجھے یہ تھا کہ ایز پارٹی پالیسی اور پارٹی کے آئین کے مطابق کہ ہر پرسن کو رائٹ ہے الیکشن کا, کیونکہ میں بہت زیادہ سبمسو قسم کی بندی ہوں, مطلب شرافت ایمانداری سے چلنے والی. تو میں نے کہا شاید اس طرح مجھے موقع مل جائے کہ میں کسی طرح کسی اس پہ آ جاؤں کہ میں ہائی لائٹ ہو جاؤں. تو دیٹس وائی آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو کنٹیسٹ دا الیکشن. اور میں نے آفس فون کر کے بھی پوچھا, مطلب وہاں پہ جو بیٹھے ہیں, آئی ول ناٹ کوٹ دیئر نیمز بٹ دے سیڈ اٹ کہ میڈم ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے, بس آپ سمجھیں الیکشن ایسے ہی ہو رہا ہے. تو باقی ہے کہ مجھے الیکشن آپ لڑنا چاہ رہی تھی؟ جی بالکل میں لڑنا چاہ رہی تھی. جی تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں, اور مجھے بتائیے کہ جو تمام چیزیں اور خبریں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا سوچنا اور سمجھنا ہے. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے, شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.